नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मौजूदा हुकूमत की सूरत हाल ये है कि ये हमेशा देर कर देती है। वो जैसे एक शेर है, तो ये भी इसी तरह उसी शायर के मानंद हमेशा देर कर देती है। वो गुजरना वाला में पीडीएम के जलसे की इजाज़त देने का मामला हो या सरकारी मुलाजमीन के साथ मुज़ाकरात की बात हो, तो करती तो वही है जो होता है या होना चाहिए, लेकिन और ये खर्चे भी अखराजात भी करती है इंतजामिया को मुतहरिक करके, और मीडिया पे वो इशू को अंडर डिस्कशन लाके, लेकिन उसके बाद वही करती है जो उसको करना चाहिए, या जैसे लोग एक समझने वाले समझदार लोग समझते हैं कि ऐसा होना चाहिए, वो होता वही है। लेकिन ये देर करके फिर करती है, और उसकी वजह से बहुत तनकीद का निशाना भी बनती है। तो आज हम डिस्कशन ये करेंगे कि हुकूमत ने पीडीएम को आखिर गुजरना वाला जलसे की कल के जलसे की इजाज़त दे दी है, और यहाँ जो रेड जोन में पार्लियामेंट के सामने जो मुलाजमीन धरना दिए बैठे हैं, उनके भी कुछ जो मुतालबात थे वो मंजूर कर लिए, बाकी अंडर डिस्कशन है, वो भी मंजूर हो ही जाएंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो मैं बात कर रहा था कि पिछले 2 दिनों से हुकूमत की कोशिश यही थी कि गुजरने वाला जलसा जो है पीडीएम का वो ना हो, और पीडीएम को डरा धमका के ये इस जलसे को मुलतवी कराया जाए। वो एक पहले ये बात की गई थी कि वज़ीर आज़म ने कहा कि जलसे की इजाज़त है, और अपोजिशन को ये राइट है कि वो एहतजाज करे, जलसा करे। उसके बाद फिर नेशनल जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है कोरोना के हवाले से, उसमें ये तजवीज़ दे दी गई कि ऐसे जो भी तकारीब भी हैं उनको मुलतवी किया जाए। ऐसे तकरीब नहीं होने चाहिए, क्योंकि इससे कोरोना बढ़ेगा, और ऐसे इस हवाले से फिर ऐसे जलसे जुलूसों पे पाबंदी की तजवीज़ भी आई थी। फिर कल वज़ीर आज़म के पास जो तर्जमान हैं हुकूमत के, उनकी मीटिंग हुई थी। उसमें भी वज़ीर आज़म ने यही दोहराया कि कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, कोई एनआरओ नहीं दूंगा, कुछ भी नहीं करूँगा, और कोई हुकूमत को डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है। लेकिन देखा जाए तो हुकूमत डरी हुई है, क्योंकि अब इस जलसे के पीडीएम के मुतहरिक होने के बाद बाकी रियासत के जो दूसरे स्टेक होल्डर हैं, वो इस अमल को, पीडीएम के एहतजाज को रोकने के मूड में नहीं है। बाकी हुकूमत अपने तौर पे, हुकूमत में भी क्या, या तो वजीर आजम इमरान खान साहब बोल रहे हैं, या एक दो वजीर बोल रहे हैं, और जो वजीर बोल रहे हैं वो तो ऐसा ऊट पटांग बोल रहे हैं कि वो कहते हैं ना कि वो जलती हुए पे वो तेल डाल रहे हैं। वजीर आजम के ये एक ही बात है कि एनआरओ नहीं दूंगा, नहीं झुकूंगा, कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, कोई डर नहीं है। लेकिन डर है। आज पंजाब गवर्नमेंट ने पीडीएम को गुजरनवाला में जलसे की इजाज़त दे दी है। अब जलसा होगा। अगर जलसे की इजाज़त देनी है थी, तो बाकी सारे इंतजामिया को मुतहरिक करके अखराजात बढ़ाने की ज़रूरत क्या थी? वहाँ बहुत सारे सैकड़ों के तादाद में पुलिस को बुलाया गया, कंटेनर्स लाए गए, कंटेनर्स लोगों रोडों पे लगाए गए, लोगों को गिरफ्तार किया गया, कारकुन गिरफ्तार हुए, उस पर तनकीद हुकूमत पे हुई। ये सारी ख्वारी उठाने के बाद अगर आपको इजाज़त देनी थी, तो ये पहले क्यों नहीं थी? अजीब लगता है कि आप अखराजात भी करें, और मीडिया पे तनकीद का निशाना भी बने, और जो जमहूरी इक़दार हैं उनको भी लताड़ें और उनकी भी खिलाफ वर्जी करें, उसके बाद वही करें जो करना चाहिए। अगर यही इजाज़त देनी थी तो 2 दिन पहले आराम से दे देते। शायद शायद अगर ये 2 दिन पहले ये हुकूमत फैसला करती इजाज़त देने की, तो ये जलसा क्राउड पुलिंग नहीं होता। अब मेरे ख्याल में ये कल वाला पीडीएम का जलसा क्राउड पुलिंग होगा, क्योंकि अब एक चैलेंज है अपोजिशन के लिए भी कि उसमें ज्यादा से ज्यादा लोग लाए जाएं। और मुस्लिम लीग नून की सारी क़यादत पिछले 2 दिनों से वहां गुजरनवाला में बैठी हुई है, और उनकी ये पूरी कोशिश है कि ये जो पावर शो हो वो दिखाई दे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पावर शो दिखाई दे। है तो जाहिर है एक जो इत्तेहाद है या एक उसी का जलसा है, लेकिन लोग वहां दिखाई देंगे तो उससे पता चलेगा कि ये उसमें अक्सरियत किसकी थी। तो मुस्लिम लीग ने वहां कैंप कायम कर लिया,
اور ان کے زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں گے. مریم نواز آئے گی تو ظاہر ہے اس کی جو تقریر ہے وہ سننے کے لیے بہت سارے پنجاب کے لوگ آئیں گے, باقی صوبوں کے لوگ بھی قافلوں کی صورت میں آئیں گے, بلاول بھٹو صاحب بھی آئیں گے, وہ بھی پیپلز پارٹی کے قافلے بھی آئیں گے, اور کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان بھی قافلے کی صورت میں اور جلوسوں کی صورت میں وہاں آئیں گے. تو بات وہی ہونی ہے کہ یہ جلسہ کراؤڈ پولنگ اب ہوگا. پہلے اگر نہیں ہوتا, اگر گورنمنٹ اس پہ یہ گرفتاریاں نہیں کرتی, یہ باقی ساری چیزیں نہیں کرتی, تو شاید یہ اتنا بڑا جلسہ نہیں ہوتا. لیکن اب یہ اپوزیشن کے لیے چیلنج ہے, یہ نہ صرف اپوزیشن کے لیے چیلنج ہے, یہ اب گورنمنٹ کے لیے بھی چیلنج ہے کہ پنجاب میں اگر یہ پاور شو پی ڈی ایم کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر حکومت کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا, حکومت کہاں کہاں روکے گی. اور میرے خیال میں اب حکومت اگر یہ کل والا جلسہ اگر کامیاب ہوتا ہے تو آگے نہیں روک سکے گی. دوسری بات ہم یہ کریں گے کہ پچھلے 2 روزوں سے ریڈ زون میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے مختلف شعبوں کے جو ملازمین ہیں وہ دھرنا دیے بیٹھے ہیں. رات 3-4 مذاکرات کے دور ہوئے, میرے خیال میں بہت سارے مذاکرات کے دور ہوئے. اس میں کچھ ملازمین جو اب مختلف سیکٹرز کے ملازمین ہیں, ہیلتھ ورکرز ہیں اس میں, اور ملازمین ہیں, اور کچھ بینکس کے ملازمین ہیں, کچھ مختلف اور شعبوں کے ملازمین ہیں. کچھ شعبوں کے ملازمین کے کچھ مطالبات ماننے کی اس کو یقین دہانی کرائی گئی ہے, وہ واپس اپنے گاؤں جا رہے ہیں. لیڈی ہیلتھ ورکرز وہ رات انہوں نے دھرنا دیا پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ریڈ زون میں, اور یہ اس میں ظاہر ہے اکثریت خواتین کی ہوتی ہے, اور وہاں خواتین کی اکثریت تھی. ریاست مدینہ میں اب لوگ مجبور ہوئے کہ مہنگائی کی وجہ سے, مراعات نہ ملنے کی وجہ سے, انشورنس تنخواہیں نہ بڑھنے کی وجہ سے وہ مجبور ہوں کہ وہ اب دھرنے دیں. اب سردیاں شروع ہو گئی ہیں اسلام آباد میں, رات سرد ہوتی ہے, اور رات 19 سردی میں خواتین نے روڈوں پہ ٹائم اپنا گزارا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ اب گورنمنٹ مجبور ہوگی کہ یہ مطالبات مانے, اور بہت پہلے تھوڑے مطالبات مان کے جان چھڑا سکتی تھی, اب سارے مطالبات اس کو ماننے پڑیں گے, اور نہیں تو اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے اس سے احتجاج سے جان چھڑانے کی. تو اگر یہ چیزیں پہلے سے کرنی چاہیے تھیں, کر لی جاتی تو شاید یہ جو صورتحال ہے وہ نہ بنتی. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ جلسے پی ڈی ایم کا جلسہ ہو, وہ سرکاری ملازمین کے ساتھ مذاکرات کی بات ہو, بڑی بات یہ ہے کہ کوئی پرسنلٹی نہیں ہے حکومت کے پاس کہ اگر لوگوں کے پاس جائے, مذاکرات کرے, اور لوگ اس پرسنلٹی سے کنونس ہوں. یہ اس موجودہ حکومت کا بڑا المیہ ہے. عمران خان کا ایک اپنا بہیو ہے, وزیر اعظم صاحب کا, وہ کہتا ہے کہ کچھ نہیں دوں گا, کچھ نہیں سنوں گا, کچھ نہیں کروں گا, لیکن کرتا تو وہی ہے. باقی جو کیبنٹ ممبر ہیں اس میں کوئی بڑی پرسنلٹی نہیں ہے جو جا کے مذاکرات کرے تو وہ اس کی شخصیت لوگوں کو متاثر کرے, یا لوگوں کو یقین ہو کہ یہ چیز ہو جائے گی. تو اس لیے لوگوں کی حتی الامکان یہ کوشش ہے کہ وہ سارے مذاکرات مطالبات منوا کے اٹھے. اور جیسے اب پی ڈی ایم نے اپنے مطالبات منوا لیے کہ کورونا ہو کچھ بھی ہو اس کو جلسہ کرنا ہے, اس کو جلسہ کرنا ہے, اور پنجاب حکومت نے اس کو اجازت دے دی, مجبوراً اجازت دے دی. یہ سرکاری ملازمین کے ساتھ کچھ مذاکرات ہو گئے ہیں طے, کچھ مطالبات مان لیے گئے, کچھ مان لیے جائیں گے. اگر یہ سارا کچھ ہونا ہے تو پھر یہ سارا خرچہ کرنا, یہ پولیس انتظامیہ کو متحرک کرنا, ان کے گاڑیوں کے فیول کے اخراجات, کنٹینرز لانا, ان کو ریڈ زون میں لگوانا, اور یہ روڈ رستے سارے بند کرنا, اس کی ضرورت کیا تھی؟ تو یہ اس کو, لیکن یہ صورتحال مسئلہ یہ ہے, یہ حکومت کو سمجھائے کون؟ کیونکہ ایک ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ضدی قسم کی یہ حکومت ہے, ضد کر کے بیٹھتی ہے, مانتی نہیں, وہی چیزیں ہیں, لیکن پہلے یہ دکھاوا دے کرتی ہے کہ اس کو کچھ پرواہ نہیں ہے, وہ کچھ نہیں مانتی. تو باقی جو صورتحال کل جو جلسے کی بنے گی, آج نہیں, وہ بات یہ بھی کرنی تھی کہ جلسے سے پہلے آج پی ڈی ایم کی قیادت کا اسلام آباد میں اجلاس ہے, شام کو اس کی پریس کانفرنس ہونی ہے. اس میں یقینی طور پہ پہلے پریس کانفرنس کا موضوع اور ہوتا
کیونکہ اگر اجازت پی ٹی ایم کو جلسے کی نہیں ملتی، اب اجازت مل گئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس کی جو حکمت ملی ہے اس کا اعلان ہوگا جلسے کا، تو اسی حوالے سے آپ کو پھر سے اپڈیٹ کریں گے، ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔